बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। दुनिया के सबसे बड़े 360 वर्चुअल स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, ज़िमनी इंतखाब का मैदान सज चुका है। कौन से पोलिंग स्टेशन में क्या सूरत हाल रही, वोटर्स कितना वोट कास्ट कर चुकी और सिक्योरिटी के मामलात कैसे रहे, इस सब पर करेंगे बात आज के इस बुलेटिन में। और इस बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ सुंदस खान और मैं हूं अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात होगी ज़िमनी इंतखाबात के दंगल की। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ का बल्ला चलेगा या हुकूमती इत्तेहाद फतह अपने नाम करेगा। ज़िमनी इलेक्शन के लिए पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के 8 हलकों में पोलिंग जारी है। पेशावर, चारसद्दा, मर्दान, फैसलाबाद, ननकाना साहब, मुल्तान और कराची में वोटिंग का अमल जारी है। पंजाब असम्बली के 3 हलकों में भी वोट कास्ट किए जा रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कौमी असम्बली की 7 नशिस्तों पर खुद मैदान में हैं। पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। सिक्योरिटी के लिए पुलिस, रेंजर्स, एफसी के जवान तैनात हैं। आपको बताएं, तहरीक इंसाफ का बल्ला चलेगा या हुकूमती इत्तेहाद फतह अपने नाम करेगा। ज़िमनी इलेक्शन के लिए पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के 8 हलकों में पोलिंग जारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं कि ज़िमनी इंतखाबात वाले हलकों में आवाम बिला खौफ खतर वोट डालने आए। पोलिंग में हंगामा राई और मुदाखलत करने वालों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। केस इलेक्शन कमिश्नर रेफर किया जाए ताकि फौरी इंजबाती कार्रवाई की जाए। इस्लामाबाद से रिपोर्ट करेंगे फैसल रजा खान। कौमी असम्बली के 8 और 3 सूबाई हलकों में पोलिंग का अमल जारी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मरकजी कंट्रोल रूम कायम। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पोलिंग के अमल की निगरानी कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने कहा कि अवाम बिला खौफ खतर वोट डालने आए। पोलिंग में हंगामाराई और मदाखलत करने वालों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। अगर कोई सरकारी मुलाजिम धांधली में मुलव्विस पाया गया तो फौरी एक्शन लें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नरों को अहकामात जारी किए कि किसी किस्म की नरमी न की जाए और पोलिंग को यकीनी पुरअमन बनाया जाए। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कंट्रोल रूम्स इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट सूबाई और जिलाई सतह पर 24 घंटे काम कर रहे हैं। किसी भी किस्म की शिकायत से मुतल्लिक दिए गए नंबर्स पर राबिता किया जा सकता है। फैसल रजा खान, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। और अभी आपको बताएं, वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं आज सब घरों से निकलें अपने वोट। ट्वीट में मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वोट की ताकत से हकीकी आज़ादी के ढोंग, फ्रॉड और झूठ को जड़ से ख़त्म कर दें। ज़िमनी इंतखाबात साजिशी टोले के खिलाफ रेफरेंडम है। आपको बताया, वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि आज सब घरों से निकलें। अपने ट्वीट में मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वोट की ताकत से हकीकी आज़ादी के ढोंग, फ्रॉड और झूठ को जड़ से ख़त्म कर दें। ज़िमनी इंतखाब साजिशी टोले के खिलाफ रेफरेंडम है। आपको बताएं, वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि आज सब अपने घरों से निकले। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि वोट की ताकत से हकीकी आज़ादी के ढोंग, फ्रॉड और झूठ के जड़ से ख़त्म कर दें। ज़िमनी इंतखाब साजिशी टोले के खिलाफ रेफरेंडम है। आपको बताते चलें कि मरियम औरंगज़ेब ने ट्वीट में कहा कि वोट की ताकत से हकीकी आज़ादी के ढोंग, फ्रॉड और झूठ को जड़ से ख़त्म करते हैं। तो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ज़िमनी इंतखाब का सियासी दंगल आज सज चुका है। कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों में वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त मुख्तलिफ हलकों में क्या सूरत हाल है, ताज़ा तरीन मालूमात जानेंगे हमारे नुमाइंदगान से। पेशावर से ज़िशान काकाखेल हमारे साथ होंगे। आसिफ सिद्धू NA 108 फैसलाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे, जबकि खावर मुगल NA 118 ननकाना की सूरत हाल बताएंगे। NA 157 मुल्तान से ज़हीर अब्बास और NA 237 कराची से शराज अहमद। इसके अलावा NA 24 चारसद्दा से वकास बोनेरी हमें तमाम तर सूरत हाल पर अपडेट करेंगे। तो सबसे पहले रुख कर लेते हैं पेशावर का। ज़िशान काकाखेल से जानते हैं। ज़िशान, बताइएगा कितना वक्त हुआ है पोलिंग को, कब तक पोलिंग जो है वो मुकम्मल हो जाएगी, और ये भी बताएगा कि क्या इंतजामात किए गए हैं पोलिंग स्टेशंस पर। अमल जारी है, कहीं पर रुक जाता है तो कहीं पर दोबारा शुरू हो जाता है। 5 बजे तक बिला तातुल ये सिलसिला जो है वो रहेगा। वोटर्स आएंगे, वोट कास्ट करेंगे और 5 बजे के बाद जो है वक्त जब ख़त्म हो जाएगा तो पोलिंग स्टेशन के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। सुबह से हम देख रहे हैं मुख्तलिफ मकामात पर लड़ाई झगड़े भी हो रहे हैं। इस वक्त हम सिटी नंबर 1 स्कूल पर मौजूद है और यहाँ पर भी तकरीबन 2 घंटों तक जो है पोलिंग का अमल जो है मुअत्तल रहा। 2 जमातों के कारकुनान के दरमियान शदीद लड़ाई हुई NP और PTI, जिसके बायस
जो है वो वोटिंग का जो अमल है वो बंद करना पड़ा। इस वक्त बारी जो पुलिस एहलकार है वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं, हालात को कंट्रोल कर लिया है। एनपी के कारकुन ने पीटीआई के कारकुन को शदीद जख्मी किया था, जिसके बाद जो है काफ़ी ज़्यादा हंगामा रही देखने को मिली। दोनों जमातों के कारकुनान और रहनुमा भी पहुँच चुके थे, पुलिस के आला अफसरान भी पहुँच चुके हैं। इस वक्त भी IG खैबर पख्तूनख्वा पुलिस यहाँ पर मौजूद है, वो इंतजाम का जायजा ले रहे हैं। सुबह से जो है वो वोटिंग का अमल जारी है, वोटर्स आ रहे हैं, वोट कास्ट कर रहे हैं। मुख्तलिफ मकामात पर लड़ाई या झगड़े भी जो है वो देखने को मिल रहे हैं। 2 लाख जो मर्द हजरात है, 2,60,000 से ज़ायद मर्द और 2,10,000 से ज़ायद ख़वातीन जो है आज इन्हें 31 पर वोट कास्ट करेंगे। 8 उम्मीदवार जो है वो मैदान में है और जो है इस वक्त हमारे साथ IG खैबर पख्तूनख्वा पुलिस भी मौजूद है। सर क्या कहेंगे? लाइव सारों के साथ में एक साथ बात कर लेते हैं, एक साथ तमाम के साथ बात कर लेते हैं। जी बिल्कुल। इस वक्त IG खैबर पख्तूनख्वा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के 3 हलकों में जो है ज़मीनी इंतखाब हो रहा है। इन्हें 31, इन्हें 24 और इन्हें जो 22 है मर्दान, वहाँ पर इलेक्शन हो रहा है। इस वक्त IG खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जो है वो सर इतनी सख्त सिक्योरिटी के बावजूद सिटी नंबर 1 स्कूल में आज जो लड़ाई मार पिटाई का वाक़या पेश आया है, उसमें खून बह गया, बंदे का अरेस्ट हो गया। सर बंदा अरेस्ट हो गया। सर कैमरा को देख, कैमरों को हम देख लेते हैं। मैं पहले एक स्टेटमेंट दे देता हूँ, फिर आपके सवालात जो है उनके ऊपर कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास जो खैबर पख्तूनख्वा में बाई इलेक्शंस हैं 3 नेशनल असम्बली की सीट्स के ऊपर, एक मर्दान, एक चारसदा औदा और एक पेशावर, तीनों के मिला के तकरीबन 1100 से ऊपर पोलिंग स्टेशंस हैं और इन तमाम पोलिंग स्टेशंस को हमने या हसास या इंतहाई हसास डिक्लेयर किया है। इन 1100 प्लस पोलिंग स्टेशंस के ऊपर हमारी 13,000 से ज़्यादा पुलिस की नफरी लगी हुई है। इस वक्त तक अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हाल मजबूती तौर पर कंट्रोल में है। इक्का दुक्का छोटे छोटे वाक़यात, जैसे किसी की आपस में तल्ख कलामी हो गई या किसी की आपस में हाथापाई हो गई, लेकिन इससे बढ़ के कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर है कि पुलिस ने, चूँकि दफ़ा 144 भी नाफिज है, तो तमाम जगहों पे हमने सख्ती के साथ चेकिंग का अमल शुरू किया हुआ है। चारसदा के अंदर कुछ लोग ऐसे जो कि प्राइवेट गनमैन थे, जो कि असलाह के साथ मुसल्लह थे, उन तमाम को हमने गिरफ़्तार भी किया और गिरफ़्तार करने के बाद FIR भी उनमें दाखिल की। पेशावर में एक छोटा सा तल्ख कलामी का वाक़या पेश आया, कुछ हाथापाई हुई, लेकिन वो बहुत मामूली वाक़या है, ज़ाहिर है, और उसमें हमने FIR भी कर ली, बंदा भी गिरफ़्तार कर लिया। किसी किस्म का कोई फायरिंग का वाक़या, किसी किस्म की पोलिंग के अमल में रुकावट का वाक़या इस तरह का पेश नहीं आया। पुलिस मौजूद है, अलर्ट है, इलेक्शन कमीशन का स्टाफ हमारे साथ मौजूद है और मुस्तकिल तौर पे हम सब मॉनिटर कर रहे हैं। इससे पहले मैंने और प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर ने, हमारे पेशावर के DRO ने, हमने सूबाई कंट्रोल रूम का भी मुआयना किया। वहाँ बैठ के हमने रिव्यू किए अरेंजमेंट्स और अब पोलिंग स्टेशंस को फर्दन हम देख रहे हैं। और मैंने कहा कि आपके ज़रिए आवाम को भी आगाह कर दूँ कि इंशाअल्लाह पोलिंग का जो अमल है वो इंतहाई हिफाजत के साथ, इंतहाई मौसर तरीके के साथ। IG खैबर पख्तूनख्वा की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू जारी है। नाज़रीन, इससे बीच शरास अहमद ने 237 कराची से भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे जान लेते हैं कि पोलिंग का अमल किस तरह से जारी है। शरास अहमद बताएगा, सुबह से पोलिंग का अमल बिला तातुल जारी है या पोलिंग स्टेशन पर नाखुशगवार वाक़यात भी रिपोर्ट हुए हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं 37 मलीर में, जहां पर ज़िमनी इलेक्शन की जो है वो जारी हैं और वोटिंग का सिलसिला सुबह से ही शुरू हो गया था। ताहम कुछ सुस्त रवि जो है वो वोटिंग्स में हमें देखी गई। कहीं पर अमला वक्त पर नहीं पहुंच सका था, तो कहीं जो एजेंट्स हैं, पोलिंग एजेंट्स ना पहुंचने की वजह से 1 से 1.5 घंटा पोलिंग जो है वो ताख़ीर का शिकार हुई। ताहम वोटिंग टर्नआउट जो है वो बहुत ज़्यादा हमें कम दिखाई दे रहा है। अब तक के NA 237 में 194 पोलिंग स्टेशन हैं, जहाँ पर हमने वक्तन विज़िट किया और अब तक की इतलात के मुताबिक 150 से 200 वोट ही जो है इस हल्के में तमाम तर पोलिंग स्टेशन में कास्ट हुए हैं, जो कि वोटिंग टर्नआउट तकरीबन 3 से 4% तक इस वक्त तक हमें दिखाई दे रहा है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन से हमारी बात हुई तो उनका मौक़िफ़ है कि एक तरफ इतवार का रोज़ होने की वजह से जो ताख़ीर है वो देखी जा रही है, वोटर्स घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, जिसकी वजह से वोटिंग टर्नआउट काफ़ी ज़्यादा कम हमें दिखाई दे रहा है। जबकि बाई इलेक्शंस और दीगर फैक्टर्स
بھی جو ہے وہ اس طرح کا امپیکٹ کر رہے ہیں. اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ NH 237 میں ووٹنگ ٹرن آؤٹ کافی زیادہ کم دکھائی دے رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے درخواست کی جا رہی ہے شہریوں سے کہ وہ اپنے گھروں سے نکلیں اور اپنے حق کے رائے دہی کا استعمال کریں. تاہم سیکیورٹی کی اگر اوور آل بات کی جائے تو NH 237 میں سیکیورٹی کے جو کافی بہتر انتظامات ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. 3000 سے زائد پولیس اور رینجرز کے اہلکار مختلف پولنگ اسٹیشنز پر ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں, جبکہ پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جو ہے وہ مختلف حلقوں میں گشت بھی کر رہی ہے. 194 پولنگ اسٹیشن اس حلقے میں بنائے گئے ہیں جہاں کی جو ووٹرز کی تعداد ہے وہ 2,94,000 ہے, جس میں 1,65,000 مرد اور 1,28,000 خواتین کے ووٹ ہیں. لیکن اگر ووٹنگ کی شرح دیکھی جائے تو وہ بہت زیادہ کم ہے اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ 2 سے 2:30 بجے کے بعد جب عموماً کراچی والے دیر سے اٹھتے ہیں خاص کر کے تعطیلات کے دوران, اس کے بعد جو ہے ووٹنگ ٹرن آؤٹ کچھ اس میں تیزی دیکھی جا سکتی ہے. تاہم اس وقت تک جو ووٹنگ کا عمل ہے زیادہ نہیں ہے. شیراز ہمارے ساتھ رہے گا, رخ کر لیتے ہیں فیصل آباد کا جہاں NH 108 میں ہمارے نمائندے آصف سدھو ہمارے ساتھ موجود ہیں. آصف, جیسے کہ ابھی شیراز نے کہا کہ کراچی میں کوئی خاطر خواہ ٹرن آؤٹ دیکھنے میں نہیں آیا, یہ بتائیے گا فیصل آباد میں کیا صورتحال ہے, اس حلقے میں ٹرن آؤٹ کیسا رہا اب تک؟ جی دیکھیں, جو گزشتہ جنرل الیکشن تھا فیصل آباد کا اس میں بھی ٹرن آؤٹ اس حلقے کا 50% سے کم تھا, لیکن آج ہم سب سے پولنگ کا عمل دیکھ رہے ہیں. آج ووٹرز کی تعداد گزشتہ الیکشن میں جتنا یہاں پر رش تھا ووٹرز کا اس سے بھی کم ہے, تو توقع کی جا رہی ہے کہ آج جو ووٹ ہے وہ انتہائی کم ہوگا اس حلقے میں ووٹرز کا. ساتھ ہی ساتھ جو اب تک سب سے بڑی بدمزگی اس حلقے میں دیکھنے کو مل رہی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے ووٹرز کا اندراج یہاں پر ووٹر لسٹ میں نہیں ہے اور ان کے ووٹ کسی اور حلقے میں داخل کر دیے گئے ہیں. یہاں پر آنے والے جتنے ووٹرز ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایسے ووٹرز جو یہاں پر 11-12 سال پہلے کی اس حلقے سے رہائی چھوڑ چکے ہیں ان کے ووٹ اس حلقے میں شامل کر دیے گئے ہیں, اور یہاں کے جو مشکل رہائشی ہیں ان ووٹرز کے ووٹ کسی اور حلقے میں شامل کر دیے گئے ہیں. تو ایسے ووٹرز جب اس حلقے کا رخ کر رہے ہیں تو ان کا ووٹ ہی اندراج میں شامل نہیں ہے, ووٹنگ لسٹ میں شامل نہیں ہے, تو وہ ووٹ نہیں کر پا رہے اور مایوسی کی حالت میں واپس جا رہے ہیں. جبکہ وہ ووٹرز جن کا اندراج کسی اور حلقے میں ہو گیا ان کو اب فوری طور پر اس حلقے میں لانا ایک مشکل قدم لگ رہا ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اب ووٹ کاسٹ نہیں کر پائیں گے. تو مجموعی طور پر ووٹرز کا ٹرن آؤٹ دیکھنے کو ملے گا. اگر امن و امان کے حوالے سے بات کریں تو پورے حلقے NH 108 میں ابھی تک کوئی بدمزگی اس کے علاوہ دیکھنے کو نہیں ملی. مسلم لیگ نون کے اوورسیز چیف کوآرڈینیٹر اور سابق چیئرمین OPF بیرسٹر امجد ملک نے کہا کہ امریکی صدر کا پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے متعلق بیان غیر مناسب ہے اور پاکستان کو امریکی غلط فہمیاں دور کرتے ہوئے بہتر تعلقات کی جانب جانا چاہیے. امجد ملک سے لندن میں بیورو چیف UK غلام حسین عوان نے خصوصی بات چیت کی ہے. مزید کیا کہنا تھا آپ کو دکھائیں گے. جی بالکل, اس وقت ہمارے ساتھ لندن میں پاکستان مسلم لیگ نون کے اوورسیز کے جو چیف کوآرڈینیٹر ہیں بیرسٹر امجد ملک صاحب وہ موجود ہیں. ان سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آج جو امریکن صدر جو بائیڈن نے پاکستان کی ایٹمی اثاثوں کے حوالے سے ایک بیان دیا ہے اس پر جو ہے وہ طوفان برپا اس وقت. پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, پاکستان کی عسکری لیڈرشپ ہے, سب جو ہے وہ اس بیان پر سخت تنقید کر رہے ہیں اور اس کو جو ہے وہ پاکستان کی سالمیت پر جو ہے وہ حملہ قرار دے رہے ہیں. مسٹر امجد ملک صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ اوورسیز جو ہے وہ پاکستانیوں کو ڈیل کرتے ہیں پوری دنیا میں, پہلے آپ OPF کے چیئرمین بھی رہے ہیں, اس کے علاوہ آپ مسلم لیگ نون اوورسیز کے کوآرڈینیٹر ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس بیان کو؟ جی بہت شکریہ غلام حسین. میرے خیال میں اوورسیز پاکستانیوں میں بڑی تشویش ہے. پاکستان ایک ساورن ملک ہے اور امریکن صدر کے پاس اگر اس طرح کی غلط فہمیاں ہیں تو وہ دور ہونی چاہیے. پاکستانی اثاثے محفوظ ہیں, محفوظ ہاتھوں میں ہیں, ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول کا پورا نظام ہے اور آج تک اس کے بارے میں کوئی ایسی غلط بات نہیں نکلی کہ یہ کوئی شائبہ بھی ہو کہ اس کی سیفٹی کے بارے میں کوئی کمپلائنس جو ہے نہیں ہے. اور پاکستانی حکومت نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سائفر کو جیب میں نہیں رکھا, باقاعدہ اس کے اوپر ڈی مارچ کیا ہے, سفارت خانے کو مدعو کیا ہے اور وہ کوشش کریں گے کہ اگر پرائم منسٹر اور فارن منسٹر امریکہ میں تھے, اگر اس طرح کی کوئی بات تھی تو وہاں ڈسکس کی جانی چاہیے تھی رادر دین کہ ہمیں پبلک سے پتہ چلے. میاں محمد نواز شریف نے بڑا بولڈ بیان دیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اثاثے محفوظ ہاتھوں میں اور پاکستان ایک ساورن ملک ہے اور اس کے ہم جانتے ہیں کہ اس کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے. تو میرے خیال میں جو بائیڈن کی غلط فہمیاں دور کی جانی چاہیے. ایک دم آل آف دا سڈن اس طرح کی اسٹیٹمنٹ آنا جب پاکستان کے اندر سیلاب کی تباہ کاریاں ہو رہی ہیں, پوری دنیا پاکستان کی مدد کر رہی ہے, تو ایسے میں یہ کیا سمجھتے ہیں کیوں ایسا بیان ہے ایک دم؟ دیکھیں شہباز شریف صاحب
بہت محنت کے ساتھ سیلاب کی تباہ کاریوں سے جو اس کے اثرات ہیں اس سے پاکستان کو محفوظ رکھنے کے لیے ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے ہم مشکور ہیں کہ انہوں نے بہت گریشیسلی ہماری مدد بھی کی ہے اور ہمیں جو ہے مختلف فائنینشیل انسینٹیوز اینڈ آفرز بھی کی ہیں۔ ڈار صاحب آپ کے سامنے ہی ہیں، ایمرجنسی میں پاکستان گئے ہیں اور ڈالر کو نیچے لا رہے ہیں، روپیہ مستحکم ہو رہا ہے، مارکیٹ میں استحکام آ رہا ہے، ایک نیوسنس ویلیو بڑھ رہی ہے۔ ایسے میں میرے خیال میں پاکستان میں توانائی کا بحران ہے، اس لیے ہم مختلف ممالک سے جو ہے توانائی جو ہے لانے کے لیے کوشاں ہیں۔ ایسے میں اس طرح کا بیان جو ہے وہ پروووکیٹو ہے اور ان کالڈ فار ہے، ہونا نہیں چاہیے۔ امریکہ نے ہماری بڑی مدد کی ہے لیکن میرے خیال میں ان غلط فہمیوں کو دور ہونا چاہیے۔ اچھا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو یوکرائن اور رشیا کی جو وار ہے اس کے اوپر جو ووٹنگ تھی پاکستان نے ابسٹین کیا ہے اور رشیا کے خلاف ووٹ نہیں دیا، شاید اس وجہ سے جو ہے وہ امریکہ کو تھوڑا سا غصہ آیا ہے تو انہوں نے اس طرح کا اسٹیٹمنٹ دیا۔ امریکہ سپر پاور ہے اور اس طرح کے احتجاج کا وہ حق رکھتے ہیں، لیکن اس کے فورم موجود ہیں۔ آپ یہ تو نہیں کرتے کہ آپ نیم اینڈ شیم کی ایکسرسائز پبلک میں کرنی شروع کر دیں۔ پاکستان بھی ایک سوورن ملک ہے، اسلامی ملک ہے، ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک ہے۔ اس خطے میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ہمارا ڈیٹرنٹ بہت ضروری ہے، یہ سمجھ لینا چاہیے۔ اگر ہمارے پاس وہ ڈیٹرنٹ نہیں ہوگا تو خطے میں طاقت کا توازن جو ہے وہ بگڑ جائے گا، اور برادرانہ یا ایکول تعلقات رکھنا، چاہے وہ رشیا ہو، چائنا ہو، چاہے نیبرنگ کنٹریز ہوں، اسلامی ممالک ہوں، وہ بھی ہمارا اتنا ہی حق ہے جتنا امریکہ کا ہے۔ تو یہ سمجھنا چاہیے کہ لوگ اپنے انٹرسٹ کے مطابق جو ہے دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات رکھتے ہیں۔ امریکہ کے ہمارے ساتھ شاید سب سے زیادہ اچھے تعلقات ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اٹ از کنڈیشنل کہ ہم کسی سے بات ہی نہ کریں۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ۔ برمنگھم کے نواحی علاقے کوانٹری میں آستیانہ دیوان حضوری کے زیر اہتمام ایک پروقار کانفرنس بعنوان آئین مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں پاکستان کے نامور نعت خواہ حضرت سید الطاف قاسمی اور قرات میں عالمی سطح پر نمبر 1 انعام حاصل کرنے والے نوجوان محمد ایوب آصف اور ان کے بھائی محمد اسماعیل آصف نے اپنی اپنی خوبصورت آواز میں کانفرنس کو 4 چاند لگا دیے۔ کانفرنس میں نوجوانوں کی بڑی تعداد کے ساتھ این جی او، سول سوسائٹی اور برٹش پادریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ رپورٹ کریں گے عابد قاسمی۔ کوانٹری میں منعقدہ مصطفیٰ کانفرنس میں علامہ پروفیسر سجاد ساجد اور علامہ شیخ عمر حیات قادری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ ختم نبوت کی برکت اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ختم المرسلینی کے توسط سے امت مسلمہ کو رب کریم کی طرف سے ایسی بے پایاں رحمتیں حاصل ہوئی جن کی گنتی کرنے سے اعداد و شمار کے آلات قاصر ہیں۔ چنانچہ ارشاد ربانی ہے، تم بہترین امت ہو۔ یہ منفرد اعزاز بھی ختم نبوت کے مرہون منت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید المرسلین اور خاتم النبیین ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا میں کوئی نبی نہیں آئے گا اور آپ دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت، رہنمائی اور زندگی گزارنے کا پورا سامان اور تعلیمات لے کر آئے۔ کانفرنس سے علامہ نبیل افضل قادری نے انگلش زبان میں انتہائی پر اثر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام کی آمد عورت کے لیے غلامی، ذلت اور ظلم و استحصال کے بندھنوں سے آزادی کا پیغام تھی۔ اسلام نے ان تمام قبیح رسوم کا کلا کما کر دیا جو عورت کے انسانی وقار کے منافی تھے، اور عورت کو وہ حقوق عطا کیے جس سے وہ معاشرے میں عزت و تکریم کی مستحق قرار پائی۔ انہوں نے کہا کہ اسلام کے سنہری اصولوں کو دور جدید میں سخت ضرورت ہے۔ اسی تناظر میں عورت کے تمام حقوق جس کا تعلق عبادت، معاشرت، سیاست، تجارت، امانت، تعلیم اور دیگر امور جو کہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم خواتین کو حاصل رہے ہیں، وقت کی ضرورت ہے کہ عورت کی حدود اور اختیارات کا تعین براہ راست کلام نبوت صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا جائے، کیونکہ وہی قول سب کے لیے قول فصیل اور وہی حرف آخر ہے۔
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ختیجہ کو اپنے دور میں تجارت کروائی۔ مقامی چرچ کے پادری نے کہا کہ آج کی تقریب معلومات سے بھری پڑی تھی، جس سے ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع میسر آیا اور ایک دوسرے کے مذاہب سے زیر حاصل آگاہی ہوئی۔ اس پروگرام میں نوجوانوں کی کثیر تعداد اور دیگر کمیونٹی کے لوگ آئین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں شامل ہوئے اور اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے مہینے میں خوشی منا رہے ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت انسانی تاریخ کے ایک نئے دور کا آغاز اور ایک نئی جہت کا تعین تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم تاریخ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اور بعد کے زمانوں کا تقابل کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد انسانیت ایک نئے دور میں داخل ہو گئی۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگم۔ مانچسٹر کے مقامی ہال میں کمیونٹی ٹی وی چینل کی 14ویں سالگرہ کی تقریب سجائی گئی، جس میں برطانیہ بھر سے کمیونٹی رہنماؤں، کاؤنسلرز اور ایم پی نے شرکت کر کے ٹی وی چینل انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کیا، جبکہ معروف عالم دین اور مذہبی اسکالر علامہ سید شہنشاہ نقوی نے اس تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے 14ویں سالگرہ کا کیک بھی کاٹا۔ راجہ واجد اور عابد کاظمی اسی پر ہمیں رپورٹ کریں گے۔ برطانیہ میں تقریباً 16 لاکھ افراد اردو زبان بولنے سننے والے آباد ہیں، جن کا تعلق زیادہ تر جنوبی ایشیائی ممالک سے ہے۔ نئی نسل کی تعلیم و تربیت کی غرض سے کمیونٹی ٹی وی چینل اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ مسلم کمیونٹی کی جانب سے مساجد اور مدارس کے ساتھ ساتھ مذہبی تعلیمی سلسلہ کو گھر گھر پہنچانے اور نئی نسل کو اسلامی معاشرے سے روشناس کرنے کی غرض سے ٹی وی چینل قائم کیے گئے ہیں، جو دین محمدی اور دین حق کا پرچار کر کے مسلم کمیونٹی کی ہمیشہ رہنمائی کرتے رہتے ہیں۔ گزشتہ روز برطانیہ میں مسلم کمیونٹی کی جانب سے مذہبی دینی ٹی وی چینل کے 14ویں سالگرہ بنائی گئی، جس نے نئی نسل کی دینی تربیت میں کافی نام کمایا۔ اس کی 14ویں سالگرہ منائی گئی، جس میں برطانیہ بھر سے کمیونٹی رہنماؤں نے اپنی فیملیز کے ساتھ شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے معروف عالم دین علامہ سید شہنشاہ نقوی، ایم پی افضل خان، کمیونٹی مذہبی ٹی وی چینل کے چیئرمین ڈاکٹر غلام علامہ حسین عدیل اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ میں ایسے چینلز کی اشد ضرورت ہے جو اپنی نئی نسل کو دین حق کے بارے میں روشناس کرے۔ خالص کمیونٹی ٹی وی نے مذہبی حلقوں میں کافی حد تک اس کمی کو پورا کیا، جس پر ٹی وی کی انتظامیہ خراج تحسین کی مستحق ہے۔ اس موقع پر کمیونٹی خدمات میں اعلیٰ کارکردگی کے عامل شخصیات کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ علامہ شہنشاہ نقوی، ایم پی افضل خان نے ٹی وی کی انتظامیہ کے ساتھ مل کر کیک بھی کاٹا۔ اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ شہنشاہ نقوی، معروف بزنس مین نعیم طاہر اور ایم پی افضل خان نے کہا کہ ایسے چینلز اور دینی اداروں کی ہمیشہ سپورٹ کرنی چاہیے جو معاشرے کو حق اور سچ کے راستے پر چلانے میں رہنمائی کرتے ہیں۔ پیغام تو یہ ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، سرکار دو جہاں کی آمد اور ولادت کا مہینہ ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت کا مہینہ ہے، خوشیوں کا مہینہ ہے، عید کا مہینہ ہے۔ پیغام سب سے بڑا علم اور صداقت کا ہے۔ سرکار کی آمد گویا علم کا ایک ظہور ہے، سرکار کی آمد گویا صداقت کا ایک اظہار ہے۔ تو علم اور صداقت کو، یعنی علم اور سچائی کو ہمیں عام کرنا ہوگا تاکہ ہمارا معاشرہ ترقی کرے۔ آج میں ہدایت ٹی وی کو 14 سال مکمل مبارکباد دیتا ہوں اور میں امید کرتا ہوں یہ اسی طرح ہی کمیونٹی کی خدمت کرتا رہے گا۔ تھینک یو۔ اپنی کمیونٹی کے لیے ایک بہت ہی ایمان فروش پروگرام تھا، جس میں بہت سی کنٹریبیوشن بھی ہوئی تھی، ایوارڈز بھی دیے گئے تھے اور ایک دوسرے سے ملنے کا بھی موقع ملا ہے۔ آفٹر کووڈ-19 کے بعد جو یہ مشکلات سے وہ دور ہو رہی ہیں، تو اس ونڈرفل ایونٹ۔ شرکاء نے کہا کہ ہر سال سالگرہ پر ایک دوسرے سے ملنے کا موقع ملتا ہے اور کمیونٹی اچیومنٹ کا جائزہ بھی ہو جاتا ہے، لہٰذا اس قسم کے پروگرام ہر شہر میں ہونے چاہیے۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ دنیا بھر کی طرح برطانیہ میں بھی اہل سنت اور جماعت نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی۔ اسی سلسلے میں برطانیہ کے شہر والسل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جلوس جامع مسجد غوثیہ برچلز کے امام اور خطیب مفتی علامہ ہارون رشید کی سرپرستی اور صدارت میں نکالا گیا۔ احوال عرفان احمد فراز کی رپورٹ میں۔ سرکار کی آمد مرحبا، واللیل کی آمد مرحبا۔ جلوس کی قیادت والسل کے خطیب مفتی ہارون رشید، مولانا عباس علی، مولانا قاری محمد زمان قادری، ڈاکٹر محمد سلیم، مولانا محمد راشد رضوی، ڈاکٹر راجہ زاہد نواز اور صوفی جاوید اختر نے کی، جبکہ پیر صوفی عبداللہ عتیق نقشبندی کی نمائندگی ان کے جانشین صاحبزادہ محمد سعید نورانی نے کی۔ جلوس میں معروف قانون دان بیرسٹر نذیر احمد اور ڈاکٹر رؤوف احمد نے خصوصی شرکت کی۔
जुलूस के दौरान फिजा दुरूद व सलाम, सरकार की आमद मरहबा, लजपाल की आमद मरहबा, खातमुन नबीयीन की आमद मरहबा के नारों से गूंजती रही। शुरकाए जुलूस के लिए अहले ईमान ने जुलूस के रास्तों में लंगर का अहतमाम कर रखा था। जुलूस अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ वापस जामे मस्जिद गौसिया ब्रिचल्स में इख्तिताम पजीर हुआ, जहां डॉक्टर मोहम्मद सलीम ने शुरकाए जुलूस का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। Today we are so lucky to be gathered here in this blessed, beautiful city of Mosul to commemorate, celebrate the beautiful birth of our beloved Rasul. जामे मस्जिद गौसिया ब्रिचल्स में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाई गई, जिसमें कसीर तादाद में उलमाए कराम और नात ख्वां हजरात ने शिरकत की। मशहूर नात ख्वां सैयद अल्ताफ़ हुसैन शाह, सईद अहमद नूरानी नक्शबंदी और साजिद कादरी ने हदिया नात पेश करके लोगों के दिल मोह लिए। महफिल में अल्लामा मौलाना इमरान अब्दाली ने इंग्लिश में खिताब किया, जबकि उर्दू खिताब मुफ्ती अल्लामा हारून रशीद और अल्लामा मौलाना ताहिर शाह ओवैसी ने किया। उलमाए कराम ने कहा कि दुनिया में जो कुछ भी मिला वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से मिला। उनका मज़ीद कहना था कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारें और जहाँ भी रहें वहाँ अख़ुव्वत, प्यार और अमन के साथ रहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत व शान के नारे पुकारे, मोरसल की गलियाँ या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, आमदे मुस्तफ़ा मरहबा मरहबा के नारों से गूंज उठी। इतना बड़ा जलसा मैंने कभी नहीं देखा कि नॉन मुस्लिम कंट्री में रहकर मुसलमानों के दिल में इतना इश्क मुस्तफ़ा, ये मैंने पहली दफ़ा देखा है। आज का पैगाम ये था कि उम्मत मुस्लिमा पर और सारी इंसानियत पर अल्लाह ताला के महबूब रहमत कायनात जाने कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। इनकी आमद की खुशी हर मुसलमान, हर मोमिन के दिल की और उसकी रूह की महराज है। ज़रूरत समझ किया कि जहाँ पर हम मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्रोग्राम का इनकाद करते हैं, वहाँ पर हमें उसवाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करके इंसानियत की भलाई का दर्स देना चाहिए। मेरे आका ने जो फरमाया, अमन के साथ, प्यार के साथ, भाईचारे के साथ अपनी ज़िंदगी के मामलात को आगे बढ़ाओ और बर्दाश्त के साथ अपनी ज़िंदगी के मामलात को आगे बढ़ाओ। हमें ऐसा मुसलमान बनना चाहिए कि देखने वाले देख कर कहें कि वो देखो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम जा रहा है। शुरकाए जुलूस और जलसा के लिए मस्जिद की इंतज़ामिया की तरफ से सुबह के नाश्ते और फिर दिन के लंगर का खुसूसी इंतज़ाम किया गया था। जलसा के इख्तिताम पर अहले ईमान और मोहब्बत के लिए मुए मुबारक की ज़ियारत का अहतमाम जावेद कादरी की तरफ से किया गया। प्रोग्राम के आखिर में 2 खुशनसीबों को कुरान अंदाजी के जरिए उम्रा के टिकट दिए गए। पाकिस्तानी स्ट्रीट फूड के जायकों ने अहले वाशिंगटन को लुत्फ़ अंदोज़ किया। पाकिस्तान एम्बेसी ने इंटरनेशनल शेफ चैलेंज 2022 में पीपल्स चॉइस सिल्वर अवार्ड जीत लिया। तकरीब के इनेकाद का मकसद मुख्तलिफ ममालिक के खाने और सकाफत को उजागर करना था। एग्जीक्यूटिव शेफ शिनवारी रेस्टोरेंट मोहम्मद असगर ने तकरीब में सिफारत खाने की नुमाइंदगी की। स्पेन के शहर बार्सिलोना में पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए पाकिस्तान में रियल एस्टेट के ग्रुप की जानिब से एक तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें फैसलाबाद, खारियां और आरिफ वाला ग्रैंड सिटी प्रोजेक्ट्स की तशहीर की गई। ग्रैंड सिटी के चेयरमैन रेहान गिलानी ने खुसूसी शिरकत की। अहवाल शाहिद अहमद शाहिद की रिपोर्ट में। इस तकरीब का मकसद रियल स्टेट बिजनेस के बारे, खारियां, आरिफ वाला और फैसलाबाद के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के बारे में लोगों को आगाह करना था। इस तकरीब में मुख्तलिफ सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात के साथ साथ इन्वेस्टर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। ग्रैंड सिटी के चेयरमैन रेहान गिलानी ने तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत की। शुरका से खिताब करते हुए काजी इन्वेस्टमेंट ग्रुप के CEO साकिब रफ़ीक चौधरी ने कहा कि हम हमेशा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए गवर्नमेंट से मंजूर शुदा प्रोजेक्ट्स लाते हैं। रेहान गिलानी का कहना था कि उनका ग्रुप पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में आला मेयार के प्रोजेक्ट्स बना रहा है, जहां पर इन्वेस्टर्स का सरमाया महफूज भी है और वो इससे पुरकशिश मुनाफा भी हासिल कर सकते हैं। ओवरसीज़ में बसने वाले लोगों की सहूलत के लिए गुजरात और खारियां के करीब आसान अकसात पर मयारी प्रोजेक्ट्स अवाम के लिए दस्तयाब हैं। काजी इन्वेस्टमेंट ने लोगों की सहूलत के लिए बार्सिलोना में अपना ऑफिस खोलने का ऐलान भी कर दिया। तकरीब के आखिर में शुरका के लिए पुरतकल्लुफ डिनर का अहतमाम किया गया। शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। चेयरमैन कश्मीर काउंसिल EU अली रजा सैयद ने कहा है कि मौजूदा सूरत हाल में मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने के लिए पाकिस्तान को ज़्यादा मौसर सिफारतकारी की ज़रूरत है। उन्होंने ये बात नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेस इस्लामाबाद में एक सेमिनार से खिताब करते हुए की। अहवाल इस रिपोर्ट में।
چیئرمین کشمیر کونسل EU علی رضا سید نے اپنے دورہ نمل یونیورسٹی اسلام آباد میں کشمیری طلباء کی تنظیم کشمیر کونسل کے زیر اہتمام ایک تقریب میں شرکت کی۔ اس تقریب کے دوران ڈاکٹر سید سبطین شاہ اور پروفیسر طاہر نعیم نے مہمان کا تعارف کروایا۔ نمل کشمیر کونسل کے چیئرمین راجہ اکرام، جنرل سیکریٹری سانول رشید، ڈپٹی جنرل سیکریٹری دانیال اعظم، سابق چیئرمین حمزہ سلیم کیانی، سابق صدر سردار مظہر رشید اور دیگر نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ علی رضا سید کا کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر گزشتہ 7 دہائیوں سے ایک تسلیم شدہ عالمی مسئلہ ہے، لیکن 2019 کے بعد یہ تنازع ایک بار پھر دنیا کی خصوصی توجہ کا مرکز بن گیا، خاص طور پر جس طریقے سے بھارت نے جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے لیے اپنے آئین کی 2 دفعات کو حذف کیا ہے اور کشمیریوں پر مظالم میں اضافہ کر دیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی سیاسی قیادت اور پاکستانی سفارتی عہدیداروں کو مل بیٹھ کر اس مسئلے پر ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ بھارت کے بھیانک چہرے کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ سیمینار میں سیاسی تجزیہ کار اور پروفیسر طاہر نعیم، ڈاکٹر سید سبطین شاہ اور مینجمنٹ سائنسز کے پروفیسر ڈاکٹر عبدالواحد اور طلباء رہنما عبید خان اور منصور قیسرانی نے بھی خطاب کیا۔ کشمیر کونسل EU کے چیئرمین علی رضا سید نے پاکستان فیڈریشن آف یونینز آف جرنلسٹ PFUJ کے صدر افضل بٹ کی دعوت پر پریس کلب کا دورہ کیا۔ میزبان پریس کلب کے عہدیداروں نے استقبال کیا۔ افضل بٹ نے مسئلہ کشمیر کو یورپ میں اجاگر کرنے پر چیئرمین کشمیر کونسل EU علی رضا سید کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر چیئرمین کشمیر کونسل EU علی رضا سید کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا گیا، جس میں تمام مہمانوں نے شرکت کی۔ تقریب کے آخر میں تنظیم کی طرف سے ایک کیک بھی کاٹا گیا۔